السلام علیکم. یہ ترقیاتی کم ستار عباسی صاحب طرفا اسانگے ملیو جو 31 مارچ سے تھو ہو اج 1 اپریل ہاں یہ کم سجو ڈی میں ایترو تھو اج میں تاکہ دیکھا تو ان کی مضبوطی کتری ہے. یہ ڈسو ہاتھ سے سجی نالی اکھڑے پہ تھی سجی نالی ٹھیک ہے. یہ سجی تھل ہے ہاں یہ نالی چھا پانی پکڑی دی جگا میں ہاتھ سے اکھڑیا پہ نظر سانی کیر تو کرے یا تو وی کہانی ہے پر ہی سب ڈسی سکو تھا. جگہ نالی ہاتھ سے ڈرائی سکے تھی ان میں پانی کی بھی ہوں. ہی تو مجھے 4 سال جو پٹ ارمان بھی آرام سے بالکل ڈسو آرام کا نکرے پی تھی. اڑو ترقیاتی کم ہوجائے وہ وی اڑا کرائن تھا جی پیپلس پارٹی میں بیٹھا ہوں تو ماں ہاں سوچاں تو اگے الیکشن میں ان سے گڈ تھی ان کے ووٹ کیا پیسہ تو لائے کارے جانے لائے کتنے لکھن کی نالی منظور تھل ہے. ڈسو ہاتھ سے سجی نالی اکھڑے پہ تھی سجی نالی ٹھیک ہے. یہ سجی تھل ہے ہاں یہ نالی چھا پانی پکڑی دی جگہ میں ہاتھ سے اکھڑیا پہ تھو نظر سانی کیر تو کرے یا تو وی کہانی ہے پر ہی سب ڈسی سکو تھا. جگہ نالی ہاتھ سے ڈرائی سکے تھی ان میں پانی کی بھی ہوں. ہی تو مجھے 4 سال جو پٹ ارمان بھی آرام سے بالکل ڈسو آرام کا نکرے پی تھی. اڑو ترقیاتی کم ہوجائے وہ وی اڑا کرائن تھا جی پیپلس پارٹی میں بیٹھا ہوں تو ماں ہاں سوچاں تو اگے الیکشن میں ان سے گڈ تھی ان کے ووٹ کیا پیسہ تو لائے کارے جانے لائے کتنے لکھن کی نالی منظور تھل ہے. ڈسو ہاتھ سے سجی نالی اکھڑے پہ تھی سجی نالی ٹھیک ہے. یہ سجی تھل ہے ہاں یہ نالی چھا پانی پکڑی دی جگہ میں ہاتھ سے اکھڑیا پہ تھو نظر سانی کیر تو کرے یا تو وی کہانی ہے پر ہی سب ڈسی سکو تھا. جگہ نالی ہاتھ سے ڈرائی سکے تھی ان میں پانی کی بھی ہوں. ہی تو مجھے 4 سال جو پٹ ارمان بھی آرام سے بالکل ڈسو آرام کا نکرے پی تھی. اڑو ترقیاتی کم ہوجائے وہ وی اڑا کرائن تھا جی پیپلس پارٹی میں بیٹھا ہوں تو ماں ہاں سوچاں تو اگے الیکشن میں ان سے گڈ تھی ان کے ووٹ کیا پیسہ تو لائے کارے جانے لائے کتنے لکھن کی نالی منظور تھل ہے.